یا اللہ ہم تجھے کیسے سنائیں کہ تو ہماری سن لے، ہم تجھے کیسے تیرے سامنے فریاد کریں کہ تو ہماری مان لے. اے بادشاہوں کے بادشاہ اب سن لے، ہم تھکے پڑے ہیں، ہم شکست خوردہ ہوئے پڑے ہیں. ابھی تک اگر تو نے فیصلہ نہیں کیا تو اتنے بڑے مجمع کی اٹھے ہاتھ رب نہ فرما اور ابھی اعلان کر دے کہ میں آ رہا ہوں تو کہہ دے میں آ رہا ہوں. فرشتوں کو اتار دے، لشکروں کو اتار دے، جبریل کو بھیج دے، میکائیل کو بھیج دے، اسرافیل کو بھیج دے، آج کے فرعونوں کو پکڑ. یا اللہ، مصر کا فرعون صرف 70,000 بچوں کا قاتل تھا، ہمارے فرعون تو آجا. بڑی دیر ہو گئی ہے، تو آجا بڑی دیر ہو گئی ہے، تجھے تیری عزتوں کا واسطہ، ہم تجھے بلانے آئے ہیں. بچہ مار کھا کے ابا کو بلانے جاتا ہے، ہم بھی پٹ کے تجھے بلانے آئے ہیں. آجا آجا نا، تو آ جانا میرے مولا، تو آ جانا میرے مولا. ہماری جگہ ہنسائی بڑی ہو گئی، اب تو آنا یا اللہ، اب تو تیری خدائی پہ ہاتھ ڈال رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہم خدا ہیں، تو آ کے انہیں دکھا دے. یا اللہ آجا آجا، ہماری ضد مان لے تو ہمارے سامنے ہوتا، ہم تیرے پاؤں پکڑ لیتے، ہم تجھ سے چمٹ جاتے، ہم ضد کرتے، ہم روتے دھوتے، ہم لوٹ پوٹ ہوتے ہیں تیرے آگے پیچھے. یا اللہ ہم شور مچاتے ہیں، اب بھی ہم اپنے ایمان کے تصور میں تیرے ہی قدموں میں گرے پڑے ہیں، تیرا ہی دامن تھام رہے ہیں. ہمیں اپنی جھولی میں چھپا لے، اور تو دروازے نہ کھولے تو تیرے یہ بندے اب کہاں جائیں گے، یہ دھتکارے ہوئے اب کہاں جائیں گے. اللہ، اے ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والے، آنا ہمارے زخم. نام نہاد مبلغین کہ جن کی میٹھی میٹھی تقریریں سننے کے لیے ہم لوگ دور دراز سے لوگ بسیں بھر کے آتے ہیں، ان کی تقریریں ہمارے پاس موجود ہیں، اور آپ لوگوں نے نیٹ پر بھی دیکھی ہوں، سنی ہوں کہ وہ ایک مشہور جو جماعت ہے بوری بستر والی، ان کے ایک مبلغ ہیں، بڑے مشہور. میں نام نہیں لیتا کسی کا دل نہ دکھے، لیکن شرعی مسئلہ بیان کرنا یہ میرا فرض ہے. اس میں والد صاحب دعا کرتے ہیں، اللہ تو قریب آ جا، میں تیرے قدموں سے لپٹ جاؤں، تو میرے قریب کیوں نہیں آتا، میں تیرے قدموں میں پڑ کے تجھ سے معافی مانگوں گا، قریب آ جا. لوگ کہتے ہیں کیا رو رو کے دعا کی مولوی نے، مزاق نے فرمایا اللہ وہ ہے جو عقل میں نہیں آتا، جو عقل میں آئے وہ خدا نہیں ہو سکتا. اللہ وہ نہیں کہ جس کے پاؤں پکڑ لیے جائیں، اللہ وہ نہیں کہ جس کے ہاتھ پکڑ لیے جائیں، اللہ وہ نہیں کہ جس سے لپٹ جایا جائے. اس لیے خدا کا واسطہ کفر کے اوپر خوش مت ہو جاؤ، یہ جائز ہے. میرے رسول کے فرمان کے مطابق میرے آقا نے فرمایا ان سے بچنا، دللو ادلو، یہ خود بھی گمراہ ہو جائیں گے، تمہیں بھی گمراہ کر دیں گے، تمہیں پتا بھی نہیں چلے.